अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप सो कि आप लोगों का केमिस्ट्री का पेपर जो है वो बहुत अच्छा हुआ होगा। आज बेसिकली हम डिस्कस करेंगे इस्लामियात लाजमी के पास पेपर्स। ठीक है, मैं आपको प्रोवाइड करूँगी गेस्ट पेपर और उसके साथ साथ मैं आपको प्रोवाइड करूँगी कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स, और बहुत इंपॉर्टेंट मैं आपको प्रोवाइड करूँगी वो चीज़ जिसको आप फॉलो करके आप लोग फुल बाय फुल मार्क्स ले सकते हैं। और जो पेपर स्कीम जो है वो सारी की सारी सेम टू सेम है, जो कि आप लोगों ने जब अपने फर्स्ट एनुअल दिए थे तब आप लोगों ने फॉलो की थी। डिफरेंस किस चीज़ के अंदर आएगा? आपकी स्ट्रेटजी के अंदर। ठीक है, हम थोड़ी चेंजेस इसके अंदर करेंगे। देखिए बच्चों, आप सुबह आप लोगों का इस्लामिक का पेपर है, मीन्स कि आपके पास कुछ आवर्स ही बचे हैं जिसके अंदर आप लोगों ने अपनी तैयारी करनी है। तो यहाँ पर आप लोगों ने फॉलो करनी है स्मार्ट स्टडी। आप स्मार्ट स्टडी से तैयारी करोगे तभी आप लोग अपने मार्क्स जो हैं वो गेन कर सकोगे। अब देखो, आप लोगों को पता है कुछ आपका पेपर का जो पार्ट होता है वो ऑब्जेक्टिव पार्ट होता है। ऑब्जेक्टिव कुछ जो होता है सब्जेक्टिव होता है। सब्जेक्टिव पे दो चीज़ें आती हैं, शॉर्ट क्वेश्चन आंसर आते हैं और लॉन्ग क्वेश्चन आंसर आते हैं। ठीक है, ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव। अब देखो, जो आप लोगों की अब बुक है 10th इस्लामियात की, बेसिकली ये 2-3 साल हुए हैं कि इसके पेपर्स आने लगे हैं। मीन्स कि इतना ज़्यादा इसके पास पेपर्स जो हैं अवेलेबल नहीं है। आई थिंक 2022 या 2021 के अंदर ये आई आप लोगों की बुक जो है। ठीक है, उसके इतने पास पेपर्स अवेलेबल नहीं कि बच्चे इनको फॉलो कर सकें, क्योंकि जब मैंने अपने मेट्रिक के एग्जाम दिए थे तब हमारी कोई और बुक थी, ठीक है, जिसको हम फॉलो करते थे और काफ़ी देर तक वही चलती रही है। और अब इन्होंने आके ये बुक जो है चेंज कर दी और इसके अंदर सिलेबस भी काफ़ी इंक्रीज़ हो गया है। अब देखें बच्चों, सबसे पहले ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव को फॉलो करने के लिए हमने क्या करना है बच्चों, आप लोग ने अपने कोई भी चैप्टर की एक्सरसाइज जो है वो मिस नहीं करनी है। ठीक है, हम सबसे पहले जो तैयारी है वो अपनी स्टार्ट करेंगे अहादीस से, जो कि आप लोगों का पहला चैप्टर है। बच्चों, आप लोगों ने सारी की सारी अपनी अहादीस जो है वो अच्छी तरह आप लोगों ने याद कर लेनी है। ठीक है, बहुत ईजी है। कुछ जो होगा नॉलेज जो आप लोगों का प्रीवियसली बेस्ड नॉलेज, मीन्स जब आप लोगों ने फर्स्ट टाइम लिया था कुछ चीज़ें आप लोगों को तक की भी याद होंगी डेफिनेटली। ठीक है, तो आप लोग इसको आसानी से कर सकते हो। सबसे पहले आप लोगों ने अहादीस करनी है। स्टार्ट के अंदर जो आप लोगों का चैप्टर आता है अहादीस का, ठीक है, जिसके अंदर आप लोगों ने अहादीस दी होती हैं, और वो शॉर्ट में भी आ सकती हैं, आपको लॉन्ग में भी आ सकती हैं। किसी भी तरह वो आप लोगों से वो अहादीस जो है वो पूछ सकते हैं। एमसीक्यू में भी इवन तो आ सकती हैं। अहादीस हो गई हैं। अहादीस के बाद मोस्ट इंपॉर्टेंटली आप लोगों ने अब जाना है शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स की तरफ। अब शॉर्ट क्वेश्चन आंसर आप लोगों ने कैसे करने हैं? सबसे इंपॉर्टेंट तरीका जो शॉर्ट क्वेश्चन आंसर करने का है वो ये है कि आप लोगों ने एक्सरसाइज के सारे शॉर्ट क्वेश्चन आंसर कर लेने हैं। मेजॉरिटी ऑफ पेपर जो होगा वो आप लोगों का एक्सरसाइज से ही बनना है। ठीक है, उसको आप लोगों ने इश्तरा कर लेना है। अब उसके अंदर आप लोगों के एमसीक्यूज भी क्लियर होंगे और आप लोगों के शॉर्ट क्वेश्चन आंसर भी क्लियर होंगे। जितने आप लोगों के चैप्टर्स बनते हैं आप लोगों ने उन सारे चैप्टर्स के शॉर्ट क्वेश्चन आंसर कर लेने हैं एक्सरसाइज वाले, और एमसीक्यूज कर लेने हैं एक्सरसाइज वाले। अब उसके बाद आप लोगों ने थोरोली रीडिंग करनी है अपने पूरे चैप्टर्स की, जितने चैप्टर्स हैं। मीन्स कि उसके अंदर थोड़ी थोड़ी डेफिनेशन लिखी होंगी। मीन्स कि आप लोगों ने एक तरह से कॉन्सेप्ट लेना है कि इस चैप्टर के अंदर उन्होंने क्या बयान किया हुआ है, कौन कौन से वाक़यात लिखे हुए हैं, ताकि आप लोग जब लॉन्ग क्वेश्चन प्रिपेयर करने लगो तो आप लोग बहुत आसानी से कर लो। लॉन्ग क्वेश्चन आंसर की बेसिकली ये ट्रिक होती है कि आप लोग अपने पास से भी वो चीज़ लिख सकते हो, उसको एक्सपेंड कर सकते हो, कुछ प्रीवियसली बेस्ड नॉलेज भी होता है। लेकिन शॉर्ट क्वेश्चन आंसर के अंदर आप लोगों ने टू द पॉइंट लिखना होता है। तो इसलिए मैं हमेशा अपने स्टूडेंट्स को ये गाइड करती हूँ कि आप लोग सबसे पहले शॉर्ट क्वेश्चन आंसर लिखा करो और उसके ऊपर ज़्यादा फोकस किया करो। और आपकी जो बुक है उसके ऊपर 1 या 2 क्वेश्चन या लॉन्ग क्वेश्चन, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है। ठीक है, और वो बहुत आसान है। मीन्स कि एक ही चैप्टर में से एक लॉन्ग ही आ रहा है, ज़्यादा नहीं आ रहा है। कुछ जो है इंपॉर्टेंट मैंने यहाँ मेंशन करनी है, उनको तो आप लोगों ने लाजमन करना है। ठीक है, बाकी अगर आप लोगों के पास टाइम नहीं बचा तो बेशक छोड़ दो। ठीक है, लेकिन जो मैंने यहाँ पर आप लोगों को नेक्स्ट बताऊंगी वो आप लोगों ने लाजमन करने हैं। ठीक है, तो इस तरह आप लोगों ने करना है कि पूरे चैप्टर्स की थोरोली आप लोग रीडिंग करें ताकि आप लोगों को समझ आ जाए कि पूरे चैप्टर्स में क्या बयान किया गया है। अगर कोई ज़कात चैप्टर है तो उसके अंदर क्या बताया गया है, हज वाला चैप्टर है तो उसके अंदर क्या बताया गया है, आप वसल्लम की सीरत से रिलेटेड है तो उसमें क्या है, कोई खास शख्सियात हैं उनसे रिलेटेड क्या क्या चैप्टर्स में बयान की गई हैं बातें। ठीक है, तो जिन चीज़ें आप लोगों को सारी आनी चाहिए, पता होना चाहिए कि थोरोली इस चैप्टर में क्या बात की गई, ताकि अगर आप लोगों के पास टाइम नहीं बचा तो आप लोग आसानी से पेपर के अंदर जाके लॉन्ग क्वेश्चन आंसर जो है वो लिख सको। ठीक है, तो ये था आप लोगों का पूरा पेपर के जिससे आप लोगों ने तैयारी अपनी स्टार्ट करनी है। और इंशाअल्लाह आप लोगों ने टाइम मैनेज करना है अपना बस। ठीक है, इस तरह टाइम मैनेज करके करोगे तो आप लोग बहुत आसानी से अपना सिलेबस जो है वो कंप्लीट कर लोगे और रिवीजन के लिए भी आप लोगों के पास टाइम आ जाएगा। अब बच्चों मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर लगी बहुत इंपॉर्टेंट गेस्ट, ठीक है, जिसके अंदर आप लोगों ने ये वाले क्वेश्चन जो है आप लोगों ने बिल्कुल मिस नहीं करने। ये गेस्ट बेसिकली उन टीचर्स की तरफ से भी होता है जिनका तकरीबन 10-10, 20-20 साल का एक्सपीरियंस है। ठीक है, तो आप लोगों ने इस केस को लाइटर मोड पे नहीं लेना। ठीक है, और अच्छी तरह इसकी तैयारी करनी है। तो चलते हैं बच्चों अपने क्वेश्चन आंसर की तरफ।
غیبت سے بچنے کا کیا طریقہ ہے؟ راہ الفضل سے کیا مراد ہے؟ اسلامی ریاست میں غیر مسلموں کے مقام کو واضح کیجیے۔ 4 آداب جہاد تحریر کیجیے۔ اسلام کے مطابق فساد فی الارض سے کیا مراد ہے؟ ابن عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے کن موضوعات پر کتب تصنیف کی؟ مسلمانوں کو گیروں کی مشابہت اختیار کرنے کی کیوں ضرورت نہیں؟ مقام محمود سے کیا مراد ہے؟ حدیث کے معنی و مفہوم بیان کریں۔ دور نبی میں حفاظت حدیث کے 2 ذرائع تحریر کریں۔ صحاح ستہ میں سے 2 کتابوں کے نام لکھیں۔ فرشتوں کی تخلیق کب ہوئی؟ فرشتوں کی 2 ذمہ داریاں لکھیں۔ آسمانی صحیفوں سے کیا مراد ہے؟ داؤد علیہ السلام کی خصوصیات کیا ہیں؟ مشرکین اور اہل کتاب میں کیا فرق ہے؟ حوض کوثر کے بارے میں مختصر بیان کریں۔ میزان کسے کہتے ہیں اور یہ کب نصب کیا جائے گا؟ زکوٰۃ کا معنی اور مفہوم بیان کریں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے زکوٰۃ کی اہمیت کے بارے میں کیا ارشاد فرمایا؟ اہل مدینہ کو رومیوں کی جنگ تیاری کے بارے میں کس نے آگاہ کیا؟ غزوہ تبوک کے موقع پر حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے کتنا سامان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا؟ غزوہ تبوک کے موقع پر منافقین نے کیا کردار ادا کیا؟ غدیر خم کے حوالے سے حضرت رضی اللہ عنہ کی فضیلت بیان کریں۔ خطبہ حجۃ الوداع میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانی مساوات کی وجہ سے کیا ارشاد فرمایا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری لمحات میں کیا وصیت فرمائی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کس نے قبر مبارک میں اتارا؟ جنت کی نعمتوں کے بارے میں ایک آیات کا ترجمہ لکھیں۔ عقیدہ آخرت پر ایمان کے 2 تقاضے لکھیں۔ نقدی اور مال تجارت پر زکوٰۃ کی شرح تحریر کریں۔ زمینی پیداوار پر عشر کی شرح کیا ہے؟ جدال الانبیاء سے کون مراد ہے؟ نیز حضرت یعقوب کا لقب کیا ہے؟ فرشتوں کے بارے میں ہمارے دل میں کیا جذبات ہونے چاہیے؟ حضرت عثمان نے تبوک کی تیاری کے لیے کتنا سامان پیش کیا؟ حضرت عیسیٰ کا لقب اور کنیت تحریر کیجیے۔ حضرت اسماء بنت ابی بکر کو ذات ناطقین کیوں کہا جاتا ہے؟ بہت امپورٹنٹ کویشچن ہے یہ۔ اسلام کے مطابق فساد فی الارض سے کیا مراد ہے؟ سود کی شرح کے بارے میں 2 نقصانات تحریر کریں۔ حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ نے کون سے 2 شہر فتح کیے؟ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ نے بہنوں کی تربیت کے لیے کیا اہتمام کیا؟ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کی نمایاں اوصاف تحریر کریں۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کا مختصر تعارف بیان کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضری کے حوالے سے حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کا کیا معمول تھا؟ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کی چند صفات بیان کریں۔ اسلامی فلاحی ریاست سے کیا مراد ہے؟ اسلامی ریاست میں سپہ سالاروں کو جاری کردہ کوئی سے 3 احکام لکھیں۔ جہاد کے لفظی معنی کیا ہیں؟ جہاد کی فضیلت پر ایک آیت قرآن کا ترجمہ لکھیں۔ حضرت امام زید بن علی سے روایت کرنے والے محدثین میں سے 2 کے نام لکھیں۔ حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ نے کب اسلام قبول کیا؟ حضرت عمرو بن عاص کے قبول اسلام کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا؟ پیغام پاکستان سے کیا مراد ہے؟ اتحاد امت کے حوالے سے حضرت امام زین العابدین نے کیا فرماتے ہیں؟ حضرت امام زین العابدین سے بات کرنے والے محدثین کے 2 سے نام لکھیں۔ حضرت عمرو بن عاص نے کب اسلام قبول کیا؟ مستقبل کی منصوبہ بندی کے بارے میں ایک آیت کا مبارک ترجمہ لکھیں۔ حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کا سلسلہ کن سے ملتا ہے؟ حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ کی تعلیمی حالات مختصر بیان کریں۔ ابن عربی رحمۃ اللہ کا مکمل نام تحریر کریں۔ ابن عربی رحمۃ اللہ نے کن موضوعات پر کتب تصنیف کی؟ شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ نے کن علوم کے فروغ کے لیے کارہائے نمایاں سر انجام دیے؟ اخلاص و تقویٰ کے بارے میں ایک حدیث مبارکہ ترجمہ لکھیں۔ پردہ پوشی کا مفہوم بیان کریں۔ پردہ پوشی کے بارے میں ایک قرآنی آیت کا ترجمہ لکھیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے پردہ پوشی کا حکم کیسے پورا کیا؟ سچ جھوٹ میں کیا فرق ہے؟ جھوٹ کی مذمت پر ایک حدیث مبارکہ ترجمہ لکھیں۔ جھوٹ کے نقصانات کیا ہیں؟ بہتان کے کیا معنی ہیں؟ غیبت اور بہتان کی حرمت پر ایک حدیث مبارکہ ترجمہ لکھیں۔ توہم پرستی سے کیا مراد ہے؟ پردہ پوشی کے بارے میں ایک حدیث مبارکہ ترجمہ لکھیں۔ پرامن رہنے اور نیک شگون کی کیا اہمیت ہے؟ حصول خیر اور حاجت روائی کے لیے ہمیں کن اعمال کو اختیار کرنا چاہیے؟ سود کی حرمت پر ایک قرآنی آیت مبارکہ ترجمہ لکھیں۔ قرض حسنہ کی ایک فضیلت تحریر کریں۔ اسلامی ریاست کی نمایاں خصوصیات کیا ہیں؟ اسلامی ریاست میں غیر مسلموں کی کوئی سے 2 حقوق بیان کریں۔ مملکت خداداد پاکستان کو ہم کیسے ایک اسلامی فلاحی ریاست بنا سکتے ہیں؟ جہاد کا مقصد کیا ہے؟ جہاد کی فضیلت کے بارے میں ایک حدیث مبارکہ ترجمہ لکھیں۔ حضرت امام زین العابدین کب اور کہاں پیدا ہوئے؟ پردہ پوشی کے بارے میں دور حاضر میڈیا کا کیا کردار ادا کرتا ہے؟ جھوٹ کی مذمت پر ایک آیت مبارکہ ترجمہ لکھیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی اور راستگوئی کا کوئی ایک واقعہ تحریر کریں۔ غیبت کے کیا معنی ہیں؟ اوکے بچوں، شارٹ کویسچن آنسر تھے وہ میں نے آپ لوگوں کو پرووائڈ کر دیے، ٹھیک ہے؟ آپ لوگوں نے سارے کے سارے کرنے ہیں، ٹھیک ہے؟ موسٹ امپورٹنٹلی آپ لوگوں نے کوشش کرنی ہے کہ آپ لوگ ریڈنگ کے سارے کرو، ٹھیک ہے؟ ایکسرسائز کے سارے کرو، اور یہ جو میں نے آپ کو پرووائڈ کیے ان کو تو ہرگز مس نہیں کرنا۔ اور لوگوں کے حوالے سے میں پھر بھی کہہ دیتی ہوں کہ اگر آپ لوگوں کے پاس ٹائم نہیں ہے، خدا نخواستہ آپ لوگوں کے پاس ٹائم نہیں بچا ہے، کس طرح آپ لوگ نہیں کر پا رہے ہو، تو آپ لوگ یہ جو میں نے مینشن کیے یہ لازماً آپ لوگوں نے کر کے جانے ہیں، ٹھیک ہے؟ باقی آپ لوگوں کی قسمت کتنا اس میں سے آپ کو آتا ہے، کتنا اس میں سے نہیں آتا، لیکن انشاءاللہ مجھے پورا یقین ہے کہ 90 to 95% پر جو ہے آپ لوگوں کا اسی میں سے اگر جو بیس میں آپ کو پرووائڈ
کر رہی ہوں. لاسٹ ٹائم جو سارے گیسٹ میں نے پرووائڈ کیے تھے 9th کلاس کو 10th کلاس کو وہ سارے کے سارے یہی سیم گیسٹ تھے. ٹھیک ہے, آپ چاہو تو اپنے پیپر سے میچ بھی کر سکتے ہو. میرے چینل کے اوپر ساری کی ساری پلے لسٹ جو ہیں وہ آلریڈی اویلیبل ہیں. اب اچھا دیکھتے ہیں ہم نے لوگوں کے شان سے تقویٰ اختیار کرنے سے انسان کے کردار پر کیا مفید اثرات مرتب ہوتے ہیں. حج کی فضیلت اور اس کی ادائیگی کا طریقہ تحریر کیجیے. غزوہ تبوک میں مسلمانوں کی جنگی تیاریوں پر نوٹ لکھیں. جھوٹ کی مذمت اور اس کے معاشرے پر منفی اثرات تحریر کیجیے. زکوٰۃ پر جامع نوٹ تحریر کیجیے. اسلام کے تصور جہاد پر جامع نوٹ لکھیں. صلہ رحمی کی اہمیت پر جامع نوٹ لکھیں. سیرت طیبہ کی روشنی میں خواتین کے ساتھ حسن سلوک پر جامع نوٹ تحریر کریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انداز تربیت پر جامع نوٹ لکھیں. حضرت عمر بن عاص کی شخصیت پر تفصیلی مضمون لکھیں. حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کی شخصیت پر جامع نوٹ لکھیں. قرآن سنت کی روشنی میں مستقبل کی منصوبہ بندی کی اہمیت بیان کریں. شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی پر نوٹ تحریر کریں. حضرت ام مومن کا تعارف اور ان کی جذبات میں خدمات بیان کریں. حضرت جابر بن عبداللہ کے حالات زندگی لکھیں. حضرت ام عمارہ کا تعارف اور غزوہ احد میں ان کی خدمات تحریر کیجیے. حضرت اللہ شہباز اسکندر کی شخصیت اور کردار بیان کیجیے. ابن رشد کا تعارف اور ان کی علمی خدمات تحریر کیجیے. یہ تھے بچے آپ لوگوں کے شان سے. انشاءاللہ آپ لوگوں کی اسی میں سے لوگوں کے شان سے آئیں گے. ٹھیک ہے, اگر آپ لوگ زیادہ واسٹ اور بہت ڈیٹیل میں گیسٹ لینا چاہتے ہو کہ ہمیں اور چیزیں بتائی جائیں تو میں نے پہلے آلریڈی 10th کلاس کو اپلوڈ کیا ہوا تھا چینل کے اوپر, وہ میرے اویلیبل ہے. اوپر کہیں آپ بھی رہا ہوگا, ڈسکرپشن میں بھی لنک ہوگا, ہر جگہ میرے چینل پر اویلیبل ہے. آپ لوگوں کو آسانی سے مل جائے گا 10th کلاس گیسٹ پیپر کے اندر. ٹھیک ہے, تو وہ بھی آپ لوگ فالو کرنا چاہتے تو وہ بھی کر سکتے ہو. ٹھیک ہے, کیونکہ گیسٹ سیم ہی ہے. یہاں پر میں نے تھوڑی چیزیں تھوڑے ٹائم کے اندر میں چاہتی ہوں کہ تھوڑے ٹائم کے اندر آپ لوگ زیادہ چیزیں کور ہو رہے ہیں تو میں نے یہاں پر ایک کمپیکٹ آپ لوگوں گیسٹ پیپر جو ہے وہ پرووائڈ کیا. ٹھیک ہے, انشاءاللہ آپ لوگوں کا بہت بہت اچھا ہوگا. آل آف بیسٹ وشز. ٹھیک ہے, کل ملتے ہیں اتنی اچھی سیٹرڈے. تب تک کے لیے فی امان اللہ.